کیونکہ پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, سنن ابو داؤد میں حدیث صحیح سند سے ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, وَعْلَمُوا, جان لو, اَنَّ اللَّهَ لَا يَسْتَجِيبُ دُعَاءً مِنْ قَلْبٍ غَافِلٍ لَهِنْ, کہ اللہ نہیں سنتا دعا اس دل کی جو غافل ہے. جو غافل دل ہے نا, اللہ اس کی دعا نہیں سنتا. مطلب جو کہنا چاہیے وہ کیا کہنا چاہیے, دل غافل نہیں ہونا چاہیے, دل حاضر ہونا چاہیے, صرف زبان کہہ رہی ہے ایسے نہیں ہونا چاہیے. اب بتائیے ہم لوگ کہاں یہ کرتے ہیں غلطی, کئی سارے لوگ کرتے ہیں, زبان سے کہتے ہیں. اوکے, تو یہاں پوائنٹ کیا ہے, زبان کے ساتھ دل بھی ہونا چاہیے. بتائیے کہاں یہ مسٹیک ہوتی ہے, نماز میں. اکثر نماز میں کہہ رہے ہیں اہدنا الصراط المستقیم, اے اللہ ہدایت دے دے سیدھے راستے کی, لیکن زبان نے ہدایت مانگی, دل نے نہیں مانگا. اللہ نہیں سنتا اس دعا کی پکار جو دل غافل ہے. وہ دل جو غافل ہو اللہ اس کی پکار نہیں سنتا. تو نماز کے اندر کتنی ساری پیاری پیاری دعائیں ہیں, وہ اکثر دعاؤں سے لوگ محروم ہوتے ہیں کیونکہ وہ دھیان ان کا نہیں ہوتا. تو پتہ بھی ہونا چاہیے کہ ہم کیا کہہ رہے ہیں, ہمیں میننگ بھی معلوم ہونی چاہیے. اسی طرح بہت سے لوگوں میں عادت ہوتی ہے, دعا کی کتاب ہاتھ میں آ گئی, لے کے دعا پڑھنا شروع. بھائی کیا پڑھ رہے ہو, نہیں دعا کی کتاب ہے, کچھ تو ہے اچھا. یہ تو ایسے نہیں ہونا چاہیے. یہ ہو گیا ہمارا پوائنٹ نمبر 2. آگے بڑھتے ہیں.